I welcome you to That's the Point. अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दैट्स द पॉइंट पे खुश आमदीद। शोएब फ़ारूकी हियर। आप सब लोगों की फ़ीडबैक का और आप लोगों की तवज्जो का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आप लोगों का बहुत मशकूर हूँ। आज की वीडियो बड़ी ज़बरदस्त और एक यूनिक टॉपिक जिसको मैंने ख़ुद एक्सप्लोर किया और उसको थोड़ी सी रिसर्च की, तो मैंने सोचा क्यों ना आप तक पहुँचाया जाए। आज की वीडियो का उन्वान है रियलिटी चेक। इससे पहले हम आगे चलें, आपसे दरख्वास्त है कि दैट्स द पॉइंट को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और चैनल से जुड़े रहिए। और अगर आपको वीडियोस पसंद आती है तो अपने लोगों से शेयर कीजिए, अहबाब से शेयर कीजिए, बच्चों से शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए। रियलिटी चेक का उन्वान इसलिए कि अभी कुछ अर्से पहले मेरी गाड़ी जो है वो ख़राब हो गई और 18 साल की उम्र से जब गाड़ी चलानी शुरू की तो अल्लाह ने नवाज़े रखा है, गाड़ी के साथ जुड़े हुए हैं और अपने आमद व रफ्त जो है वो गाड़ी के ऊपर ही होती है। कुछ ऐसा एक पुर्ज़ा था जो कि ख़ासे दिन लग गए आने में, तो मैंने जो है वो अपने रोज़मर्रा के आमद व रफ्त के मराहिल के लिए करीम का इंतख़ाब किया। करीम राइड्स जो है मैं वैसे लेता रहता था ओकेजनली, लेकिन ये एक ऐसा वक्त था जिसमें मैंने पूरे 45 डेज़ जो है वो करीम की राइड्स ली। और उन करीम की राइड्स में जो करीम के कैप्टन्स थे, बहुत से लोगों से मुलाकात हुई और ज़िंदगी के बहुत से पहलू मेरे नज़रों के सामने, मेरे जहन के अंदर दोबारा से रिफ़्रेश हो गए। क्योंकि हम अपनी डे टू डे ज़िंदगी में इतने बिज़ी रहते हैं कि हमारे इर्द गिर्द जो बहुत से मामलात हैं वो हम निगलेक्ट कर देते हैं और हम अपने मसाइल में और ज़िंदगी के और मराहिल के अंदर मशगूल रहते हैं। तो इनमें से कुछ 4 या 5 ऐसे कैप्टन हैं जिनकी बात मैं आपसे करूंगा इस वीडियो में, और उसके अंदर बहुत सबक आमोज़ कहानियाँ हैं। पहला कैप्टन जो मुझे याद रह गया, वो एक साहब थे जो कि बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड थे। उनकी गाड़ी बड़ी पुरानी थी। मैं उनकी गाड़ी में बैठा तो मैंने देखा कि उन्होंने जो है वो उसके अंदर जो है, मतलब वो एक ऑल्टो थी, सुजुकी ऑल्टो, और उसके अंदर उन्होंने जो है वो 1300 सीसी का इंजन लगाया हुआ था और उसको पूरा डिजिटलाइज़ किया हुआ था। जब मैं उनके साथ सफ़र कर रहा था तो वो मुझे बताते रहे अपनी गाड़ी के जो भी अहम पॉइंट्स थे उसके हवाले से। लेकिन वो एक स्ट्रगलिंग आदमी थे, स्ट्रगल कर रहे थे, लेकिन उन्होंने अपने बच्चों को पढ़ाना जो है वो अपनी अव्वलीन तरजीह रखी हुई थी। तो हम एक जगह के सामने से गुज़रे जहाँ मैं पिछले तकरीबन 15 साल से गुज़र रहा हूँ, लेकिन कभी मुझे ये एहसास नहीं हुआ कि ये जगह क्या है। तो उन्होंने बताया कि सर मेरा बच्चे का आज यहाँ एडमिशन हुआ है। तो मैंने उनसे पूछा कि ये कौन सी जगह है, तो उन्होंने कहा जी ये स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी है इस्लामाबाद के अंदर और यहाँ पे स्किल्स सिखाई जाती हैं। तो मैंने उनसे और इस बारे में पूछा कि जी बच्चा क्या पढ़ेगा, कैसे पढ़ेगा। तो मुझे इस बात की एक रिफ़्रेशर मेरे जहन में आया कि हमारे इर्द गिर्द बहुत कुछ अच्छा हो रहा होता है, लेकिन हमारे इर्द गिर्द जो बुरा हो रहा होता है, हमारा दिमाग जो है उस बुराई की तरफ ज़्यादा टिल्ट होता है और अच्छाई हमसे छुप जाती है। इतनी ज़बरदस्त यूनिवर्सिटी मेरी आंखों से ओझल रही और एक ऐसा बाप जो कि बहुत ज़्यादा एफ़र्ट करके अपने बच्चों को पढ़ाना चाह रहा है और उनको स्किल देना चाह रहा है, क्योंकि वो ख़ुद बहुत स्किलफुल आदमी है, एक ज़बरदस्त सबक मुझे दे गया ज़िंदगी का। अच्छा, अगला कैप्टन जो है वो एक बड़ा ज़बरदस्त इंसान, एक तकरीबन 57 साल का आदमी। जैसे ही उसकी गाड़ी में मैं बैठा तो उसने मुझे दुआएं देनी शुरू कर दी और उसने मुझे बहुत दुआएं दी और मुझे बड़ा ज़बरदस्त ग्रीट किया। फिर उसने मुझसे इंग्लिश उर्दू दोनों में बात शुरू की। तो थोड़ी देर बाद जब मेरी क्यूरोसिटी और बढ़ी तो मैंने उनसे पूछा जी आप क्या करते रहे हैं। तो उन्होंने कहा जी मैं मर्चेंट नेवी में सेल किया है अराउंड 25 ईयर्स, पूरी दुनिया घूमा हूँ और मेरे वालिद साहब जो थे वो सीनियर ब्यूरोक्रेट थे फॉरेन मिनिस्ट्री में, और मैंने हमेशा अपने बाप से कहा जी मैंने बाहर जाना है, तो मैंने पाकिस्तान में काम ही नहीं किया और मैं बाहर चला गया। अभी 1 साल पहले जो है मेरी बीवी का फ़ोन आया और उसने कहा कि जी आप सब छोड़िए, जॉब छोड़िए और अब वापस घर आ जाइए। मैंने कहा क्यों? उन्होंने कहा जी इसलिए कि आपके बच्चे बड़े हो गए हैं, उनको आपकी ज़रूरत है। उन्होंने कहा जी मैंने सब कुछ छोड़ा, मैं वापस घर आ गया, लेकिन मुझे 3 महीने बाद ही एहसास हो गया कि इस घर में मेरी जगह नहीं है, मेरे बच्चों के पास मेरी जगह नहीं है, क्योंकि मैं सारी ज़िंदगी तो बाहर रहा हूँ। अब जब मैं वापस आया हूँ तो मैं घर में उनको खलता हूँ। मेरा मिजाज, मेरी बात करने का अंदाज़, सब कुछ उनको बुरा लगता है।
میری بات کرنے کا انداز، میری ٹوک ان کو بری لگتی ہے اور وہ مجھ سے بہت الجھتے ہیں. وہ بالکل یہ نہیں چاہتے کہ میں گھر میں رہوں، میں زیادہ وقت گھر میں اتاروں. اور پھر اب 3 مہینے بعد جب میں نے ان کو ٹوکنا شروع کیا، ان سے زیادہ بات کرنی شروع کی، تو انہوں نے مجھ سے بدتمیزی کرنی شروع کر دی. میں نے کریم اس لیے چلانی شروع کی کہ میں جب وہ مجھ سے بہت زیادہ بدتمیزی کرتے ہیں تو میرا دل بہت روتا ہے اور اکثر مجھے رونا آ جاتا ہے. تو میں جو ہوں وہ گھر سے باہر آ جاتا ہوں اور کریم چلانے لگتا ہوں. 1.5-2 گھنٹے جو ہے وہ کریم چلا کے واپس اپنے گھر چلا جاتا ہوں. اور اس کے بعد جو ہے دوسرے جو مشاغل ہوتے ہیں، زندگی کے مراحل ہوتے ہیں، اس میں سے گزار کے رات کو سو جاتا ہوں. لیکن رات میں بھی جاگتا رہتا ہوں کیونکہ مجھے اس بات کا اب بڑا افسوس ہوتا ہے کہ میں نے اپنے بچوں کا جو گروتھ کا وقت تھا، میں نے ان کو وقت نہیں دیا اور اب میں ان کے لیے ایک اجنبی ہوں. اور میرے بچے بہت بدتمیز ہیں اور میں اب اس نہج پہ آ گیا ہوں کہ میں ان کو بد دعائیں تک دیتا ہوں. تو میں نے ان کو خیر بہت سمجھایا اور ایک اس پہ انشاءاللہ الگ بات کریں گے کہ میں نے ان کو کیا سمجھایا اور انہیں کیا کرنا چاہیے. لیکن ان شارٹ یہ کہ میں ان کو یہی کہا کہ جی پیرنٹنگ از اے لائف لانگ پروسیس، اٹ ول نیور اینڈ. تو آپ یہ نہ سوچیں کہ آپ کو نتیجہ جو ہے وہ اسی دنیا میں مل جائے گا. اس کا نتیجہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو دینا ہے اور اس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. تو آپ اپنا کام کرتے رہیے اور دل جمعی کے ساتھ کرتے رہیے. ایک کراچی کا ینگسٹر جو کہ کراچی میں نوکری کرتا تھا، نوکری چلی گئی، اس کے بعد اور نوکری کی، وہاں تنخواہ نہیں ملی، نوکری چھوڑ کے اسلام آباد آ گیا اور کریم چلانی شروع کری. اپنی فیملی کو سیٹل کیا، اپنے بچوں کو اسکول میں ڈالا اور صبح 6 بجے نکلتا تھا اور رات 10 بجے تک کریم چلا رہا تھا اور بہت خوش تھا. اس کے علاوہ کچھ پراپرٹی کی سیل پرچیز اور کچھ رینٹل گھروں کو، اپارٹمنٹس کو لوگوں کو دینا، ان تک رسائی آسان بنانا. اس پورے سفر میں جو کہ 35 منٹ کا سفر تھا، میرے گھر سے دفتر تک 25 منٹ لگتے ہیں یا 30 منٹ لگتے ہیں. اس پورے سفر میں اس آدمی نے مجھے کام کرنے کے اتنے طریقے بتائے جو کہ وہ کوشش کر رہا ہے اور آگے کرنے کا ارادہ رکھتا ہے. اپنی بیوی کو ایک بیوٹی پارلر کھول کے دے رہا ہے اور اپنے بھائی کی فیملی کو بھی ساتھ بلا رہا ہے تاکہ وہ بیوٹی پارلر ساتھ چلائیں. اس کے علاوہ اس نے مجھے کئی اور چیزیں بتائیں جو وہ کرتا ہے اور وہ بڑا مطمئن تھا، خوش تھا. یعنی وہ اسٹرگل کر رہا تھا لیکن خوش تھا کیونکہ اس کے دماغ میں اتنے زیادہ آئیڈیاز تھے، اس کے دماغ میں اتنی زیادہ ایبلٹی تھی کام کرنے کی. تو میں نے اسے پوچھا کہ یار یہ سب آپ کے ذہن میں کہاں سے آتا ہے؟ تو اس نے مجھے بڑی زبردست بات کی. اس نے کہا کہ جی صحبت اچھی رکھیے، ان لوگوں میں اٹھیے بیٹھیے جو کامیاب ہیں، ان لوگوں میں اٹھیے بیٹھیے جو آپ کو اچھا مشورہ دیتے ہیں اور تنقید نہیں کرتے، تو آپ بھی میرے جیسے بن جائیں گے. کیپٹن جو کہ تقریباً ایک 48 سے 50 سال کی عمر کے صاحب اور بڑے زبردست ڈریس اپ ہوئے ہوئے، سن گلاسز لگائے ہوئے، بہترین پرفیوم، گاڑی ان کی بہترین صاف ستھری، اور انہوں نے مجھے ریسیو کیا اور سفر شروع ہوا. 35 منٹ کے سفر میں 15 منٹ تک تو کچھ نہیں بولے. اس کے بعد جو ہے روڈ کے اوپر ایک گاڑی نے ان کا راستہ کاٹا اور انہوں نے پھر جو ہے جو کچھ اپنے منہ سے نکالا وہ میں اس ویڈیو میں شامل نہیں کر سکتا. لیکن اس کے بعد وہی کہنے لگے جی ہمارے ملک کا کچھ نہیں ہو سکتا اور ہمارے لوگوں کا کچھ نہیں ہو سکتا، ہماری سوسائٹی کا کچھ نہیں ہو سکتا. ہی واز فل آف کمپلینٹس. سو آئی آسکڈ ہم دیٹ واٹ یو ڈو ایکچولی ادر دین دس. اس نے کہا جی میں مجبوری کریم چلا رہا ہوں کیونکہ مجھے اپنے بچوں کی تعلیم اور گھر کا خرچہ نکالنا ہے. نوکری میں نے کبھی کی نہیں، ہم زمیندار لوگ ہیں، ہمارے یہاں زمینیں ہیں اور اس سے فصل آتی ہے اور اس کے سے ہی ہمارا گھر چلتا ہے. لیکن میں باہر بھی گیا، میں نے باہر بھی کام کیا مڈل ایسٹ میں، اور ابھی میں کریم چلا رہا ہوں کیونکہ میرے پاس اور کوئی ذریعہ معاش مجھے نظر نہیں آیا. تو میں نے کہا جناب جو زمین ہے اس کے اوپر کوئی پلانٹ لگائیں، کوئی جدت لے کے آئیں یا تو اس پلانٹ کو کچھ یا زمین کو بیچیں اور شہر میں کوئی کاروبار شروع کریں. تو جتنی بھی باتیں ان سے میں نے کی، 3-4 آئیڈیاز ان کو دیے، وہ سب کو رد کرتے گئے اور یہ کہتے رہے کہ میرے پاس جی زمین بہت ہے. تو آخر میں نے ان سے کہا جی ایسی زمین کس کام کی جو کہ آپ کو صرف دل کا یہ سکون دے رہی ہے کہ آپ کے پاس زمین ہے، لیکن لائف گزارنے کے لیے جو ہے وہ آپ کو ٹیکسی چلانی پڑ رہی ہے. تو اس کا جواب بڑا دلچسپ تھا اور وہ یہ تھا کہ جی برادری اور خاندان اور آبا و اجداد یہ ساری چیزیں ہمیں الاؤ نہیں کرتی کہ ہم اپنی زمین بیچیں. میں چاہتا ہوں کہ اپنی زمین بیچوں اور کوئی اور کام شروع کروں، لیکن میں اس زمین کو بیچ نہیں سکتا. سو what message he gives to me that
کبھی کبھی آپ کے پاس یو آر فل آف ریسورسز، لیکن کیونکہ آپ کے پاس شعور، نالج اور سرکل آف انفلوئنس آپ کا اتنا چھوٹا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ اپنے ارد گرد سے اچھائی یا جدت نہیں سیکھ سکتے، اور جو کچھ آپ کی نالج ہوتی ہے وہ اتنی محدود ہوتی ہے کہ آپ اپنے ان وسائل کو کارآمد نہیں بنا سکتے اپنی اگلی جنریشن کے لیے. سو دس ویڈیو از اے میسیج ٹو آل آف یو اینڈ فار می ایز ویل اینڈ ٹو مائی فیملی ممبرز ایز ویل دیٹ اپنی آنکھیں کھلی رکھیے، لوگوں سے ملتے رہیے، زندگی کو ایکسپلور کرنا سیکھیے، اور یہ ریئلٹی چیک جو ہے سال میں کم از کم 4 دفعہ ضرور کر لیا کریں. اس طرح کے بہانے اور نکالیں جہاں آپ اور لوگوں کی زندگی کو قریب سے دیکھیں اور ان کے زندگی گزارنے کے طریقوں کو دیکھیں، اور پھر انالیسس کریں کہ اللہ نے تو آپ کو کس چیزوں سے نوازا ہے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو کیا گن دیے ہیں. آپ کی توجہ کا بہت شکریہ. دیٹس دا پوائنٹ سے جڑے رہنے کا بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے. شعیب فاروقی کو دیٹس دا پوائنٹ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.